نکلا. علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں آقا علیہ السلام کے ساتھ نکلا. حدیث فرمایا خدا کی قسم کوئی درخت اور کوئی پتھر ایسا نہیں راستے میں آیا جس کے قریب سے حضور گزرے تو اس درخت اور پتھر نے جھک کے حضور کو سلام نہ کیا. جس درخت کے پاس سے گزرے اس کی ٹہنیاں جھک گئیں اور کہتی ہیں السلام علیکم یا رسول اللہ. جس پتھر کے قریب سے گزرتے وہ پتھر اپنی زبان حال سے کہتا السلام علیکم یا رسول اللہ.